کہتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ہر زخم بھر جاتا ہے، مگر سچ تو یہ ہے کہ ہم درد کے ساتھ جینا سیکھ جاتے ہیں۔ دنیا میں اکثر لوگوں کی وفا وہاں تک ہوتی ہے جہاں تک ان کا مطلب ہوتا ہے۔ میں نے مہنگے لباسوں میں گھٹیا لوگ اور سستے لباسوں میں مہنگے لوگ دیکھے ہیں۔ پرانی تصویریں دیکھتے ہوئے اکثر مسکراہٹ اور کبھی کبھی آنکھوں میں نمی سی آ جاتی ہے کہ کتنا کچھ بدل گیا۔ ضروری نہیں کہ سارے سبق کتابوں سے ہی سیکھیں، کچھ سبق زندگی اور کچھ رشتے بھی سکھا دیتے ہیں۔ زندگی میں بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو وعدے تو نہیں کرتے مگر بہت کچھ نبھا جاتے ہیں۔ آپ سیکھنا چاہیں تو آپ کی ہر غلطی آپ کو سبق دیتی ہے۔ انسان بڑا ہی سخت جان ہے جس بات کا تصور بھی برداشت نہیں کر سکتا، جب وہ حقیقت بن کر ٹوٹ پڑتی ہے تو چپ چاپ سہ جاتا ہے۔ زندگی میں لوگوں سے ایک ہی سبق ملا، جن کو ہم جتنا خاص کرتے گئے ان کے لیے ہم اتنے ہی عام ہوتے گئے۔ اگر میرا علم مجھے انسان سے محبت کرنا نہیں سکھاتا تو ایک جاہل مجھ سے ہزار درجہ بہتر ہے۔ بہترین انسان عمل سے پہچانا جاتا ہے، ورنہ اچھی باتیں تو دیواروں پر بھی لکھی ہوتی ہیں۔ اگر کوئی شخص آپ سے حسد کرے تو یہ آپ کا قصور نہیں بلکہ خدا نے آپ کو خوبیوں کے ساتھ پیدا فرمایا۔ بعض دفعہ کچھ لوگ اپنے بولے ہوئے الفاظ کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے دل سے اتر جاتے ہیں۔ جو دوسروں کو عزت دیتا ہے اصل میں وہ خود عزت دار ہوتا ہے، کیونکہ انسان دوسروں کو وہی کچھ دیتا ہے جو اس کے پاس ہوتا ہے۔ زندگی کی حقیقت یہی ہے کہ انسان پل بھر میں ماضی بن جاتا ہے۔ ہم دین پر لڑ سکتے ہیں، دین پر مر سکتے ہیں، مگر افسوس ہم دین پر چل نہیں سکتے۔ ہجوم کے ساتھ غلط راستے پر چلنے سے بہتر ہے کہ بندہ درست راستے پر اکیلا سفر کرے۔ جو کھویا اس کا غم نہیں، جو پایا وہ بھی تو کم نہیں، جو نہیں ہے وہ ایک خواب ہے، جو حاصل ہے وہ لاجواب ہے۔ کسی کے لیے کچھ اچھا نہیں کر سکتے تو نرم لہجہ بھی اچھائیوں میں شمار ہوتا ہے۔